अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सबसे पहले मेरी दुआ है कि आप दुनिया भर में जहां कहीं भी हों खैरियत की बेहतरीन हालत में हों। सामीन, 26 नवंबर 2024 के बाद पहली मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक अच्छा एहतजाज किया है जो इंटरनेशनली तो रिपोर्ट हुआ है, लेकिन पाकिस्तान में हमारा जो प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उस पर रिपोर्ट बिल्कुल नहीं हुआ। क्योंकि यहां पर फिस्तायत है, फाशिज्म है और हमारे जो हुक्मरान हैं वो अपना सेंसर्ड किस्म का उन्होंने माहौल पैदा किया हुआ है और हमारे मीडिया के लिए भी मुमकिन नहीं है कि वो सब कुछ लोगों के सामने रख सके। इवन हमारे यहाँ सोशल मीडिया पर भी जो इसकी एपिसोड्स हुए वो उसके पार्ट्स हुए, क्योंकि ये तकरीबन 2 दिन पर मुश्तमिल एक मुकम्मल किस्म का एक इवेंट था जिसने ना सिर्फ इंटरनेशनली बल्कि पाकिस्तान के अवाम में भी एक तासुर पैदा किया कि इन फाशिस्ट हुक्मरानों के सामने कलमा हक अब भी बुलंद किया जा सकता है। ये नामुमकिन नहीं हो गया कि अब जनाब एहतजाज हो ही नहीं सकता, अब इमरान खान के हवाले से बात हो ही नहीं सकती। क्यों? इवन अप टिल नाउ एक बड़ी भरपूर पार्लियामेंटेरियन की अक्सरियत पीटीआई में मौजूद है, पार्लियामेंट में लोग आवाज उठा रहे हैं और उसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत है, लिहाजा ये मुमकिन नहीं है कि कोई बात करने वाला ना हो। इमरान खान की बहनें हैं कि जो शेरनियों की तरह अब भी हुकूमत को ललकार रही हैं और उन पर धाड़ रही हैं। हुआ क्या कि जनाब मंगल को इमरान खान की बहनें अपने भाई से मुलाकात के लिए जाती हैं और हमेशा मुलाकात नहीं कराई जाती। उसमें 200, 400, 500 लोग इकट्ठे हो जाते हैं, एक पेट्रोल पंप है वहां पर उन्हें रोका जाता है, रात गए तक वह रहती है और फिर वापस आ जाती है। लेकिन इस बार उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को पुकारा। जब वो आए तो यहां एक बड़ा इज्तिमा 2-4 हजार लोगों का कम से कम इज्तिमा था और उसमें सुहेल आफरीदी ने कहा था कि इस मर्तबा जब हम आएंगे तो हम ज्यादा शिद्दत के साथ आएंगे, और बिल्कुल ऐसे ही हुआ। और जो हुक्मरान है जो कहते हैं जनाब ये तो पीटीआई खत्म हो गई, अब उनके कान खड़े हो गए और उन्होंने रास्ते में ही इस काफले को रोकने का फैसला किया। यह अच्छा खासा बड़ा काफला था, इसमें गैर जानेदार हल्कों के मुताबिक कम से कम 8 से 10 हजार लोग मौजूद थे, कई सौ गाड़ियां इसमें शामिल थी और पंजाब की भी थोड़ी बहुत इसमें नुमाइंदगी लाजमी शामिल थी। अगरचे पंजाब में पीटीआई को पर मारने की इजाजत नहीं है, यहां चूंकि सबसे ज्यादा फोकस है, कोई पीटीआई का नाम भी ले तो धर लिया जाता है, तो लेकिन बहरहाल एक अच्छा खासी नुमाइंदगी मौजूद थी। हुआ क्यों? उसकी वजह यह है कि इमरान खान की बहनें कुछ शिकवे का इजहार कर रही हैं। वो इमरान खान की बहनों का कहना है कि हमें शक है कि ये कुछ छुपा रहे हैं, हुक्मरानों ने इमरान खान के साथ कुछ बुरा किया है, अगर नहीं किया तो हमें तसल्ली करने दे, हॉस्पिटल लेकर जाएं, हम बाहर आके बताएंगे कि हां इस हुकूमत ने कुछ नहीं किया। उन्हें ना जाती डॉक्टर मंजूर, ना बहन उन्हें कासिम जमान मंजूर है क्योंकि वो डॉक्टर नहीं है। इमरान खान की बहनों ने ये इस खिदशे का इजहार किया। अच्छा, आमतौर पर जो मंगल को एहतजाज होता है तो वो अडयाला रोड पर होता है, लेकिन इस मर्तबा अडयाला रोड पर हुकूमत ने उनको जाने ही नहीं दिया, बल्कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी में जो एंट्री होती है उस एंट्री यानी जो 26 नंबर चुंगी पर खैबर पख्तूनख्वा से आने वाले पूरे के पूरे काफले को रोक लिया गया और ये कई घंटों तक रोका गया। अच्छा, हुकूमत को शायद एहसास नहीं था कि वो एक गलत जगह पर रोक रहे हैं, हालांकि उन्होंने कई घंटे की प्लानिंग की, बड़े बड़े जनाब कंटेनर ला के रखे गए, रास्ते बंद किए गए। उससे हुआ क्या कि पंजाब से खैबर पख्तूनख्वा से आने वाली सारी की सारी ट्रैफिक जाम हो गई। वो ये रहा था कि रावलपिंडी इस्लामाबाद से बाहर जाने वालों को तो जाने दिया जा रहा था, लेकिन बाहर से जो भी आ रहे थे उनको रोका जा रहा था। उनमें ज्यादातर मुसाफिर थे, मुख्तलिफ गाड़ियां आ रही थी, सारे तो पीटीआई के लोग नहीं थे, लेकिन एक बहुत बड़ा रश ब्लॉक हो गया। लेकिन अफसोस हमारे मीडिया पर है कि एक लफ्ज भी नहीं दिखाया गया। सुहेल आफरीदी रात गए तक इसकी क़यादत करते रहे और उनका बड़ा मशहूर जुमला भी कि क्या तुम पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हो, उनका पुलिस से जो मुकालमा था वो ये था कि इस तरह तुम नफरतें पैदा कर रहे हो। और एक वक्त ऐसा भी आया कि जब पुलिस ने रबड़ की गोलियां चलाना शुरू की तो सुहेल अफरीदी का कहना था कि नहीं, मेरे वर्कर्स को नहीं, आओ सबसे पहले मुझे गोली मारो। क्या कहा जरा सुने। इस मौके पर अलीमा खान और उनकी इमरान खान की दीगर जो बहनें, उनका कहना था अब हम लड़ेंगे, अगर आपने हमें मारना है तो मारें,
ہمیں گولیاں مارنی ہیں گولیاں ماریں، لیکن ہم اپنے بھائی سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اپنے ملک سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اچھا یہ قافلہ کتنا تھا، تھوڑا سا میں آپ کو اس کی ایک جھلک دکھانا چاہتا ہوں۔ اچھے خاصے لوگ تھے، کنٹینرز پہ بھی موجود تھے، ٹرکوں پہ موجود تھے، اور چارج تھے لوگ، مطلب عمران خان صاحب سے لوگ محبت تو کرتے ہیں۔ کیا مناظر تھے ذرا دیکھیں۔ عمران خان کی بہنوں کا کہنا تھا کہ عمران خان کو سائفر کیس میں سزائے موت دلوانے کی کوشش کی گئی، لیکن سائفر سامنے آنے کے بعد عمران خان سرخرو ہو چکا ہے۔ غداری کرنے والوں پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، ہماری جان جاتی ہے تو جائے، لیکن بولیں گے، باقی لوگ بھی بولیں، انٹرنیشنل میڈیا دیکھے کہ کیا ہو رہا ہے۔ ہمیں اپنے ارکان اسمبلی پر فخر ہے، انہوں نے ہمارا ساتھ دیا۔ اس موقع پر جو لیڈ رول ادا کیا وہ سہیل آفریدی کا تھا۔ سہیل آفریدی ڈرے نہیں، وہ شیر کا بچہ ہے۔ وہ رات گئے جب لائٹیں بند کر دی، یعنی جس علاقے کو جناب ٹریفک سے بند کیا گیا تھا اور وہاں پورا کا پورا قافلہ موجود تھا، وہاں لائٹیں بند کر دی گئی، اور لائٹیں بند ہونے کے باوجود سہیل آفریدی اپنی گاڑی کی چھت پر چڑھ گئے، حالانکہ انہیں خدشہ تھا کہ گولیاں چل رہی ہیں، کوئی گولی ان کو بھی آ کر لگ سکتی ہے، ان کو بھی ہٹ کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ شخص ڈرا نہیں۔ وہاں پر اس نے کیا گفتگو کی ذرا سنیں۔ کیا کہ نہیں آ سکتے، اس کی آپ برائے مہربانی کرو، کیونکہ ہمیں اریسٹ کریں تو کریں، ورنہ ہم اریسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کو نیچے ہٹا تھوڑا نیچے آ جاؤ۔ ہم نے گولیاں کھائی ہیں، پھر پیچھے لگائیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ علیم آصف کو اریسٹ کیا تھا، وہ آ گئی ہے، ان کے ساتھ کیا بدتمیزی کی ہے، ہمارے 2 ورکر کو گولی لگی ہے، دیکھیں بالکل بھی کسی کے اشتعال میں نہیں آنا آپ لوگوں نے، ہم نے پرامن رہنا ہے۔ یہ عمران خان صاحب تربیت اس موقع پر بیرسٹر گوہر نے بھی خطاب کیا۔ ان کا کہنا یہ تھا، آپ نے اشتعال میں نہیں آنا، ہمارے ساتھیوں پر آج ربڑ بلٹس کا استعمال ہوا، جو گولی چلائیں گے ان کا احتساب کریں۔ جب آپ گولی چلاتے ہیں تو نسلیں یاد رکھتی ہیں، لوگ بھولتے نہیں ہیں۔ ہم نے 3 مطالبات رکھے ہیں، خان صاحب کی فیملی سے ملاقات کراؤ، بشرا بی بی کی فیملی سے ملاقات کراؤ، اور دونوں کو ہسپتال شفٹ کرو، یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ یہ خان صاحب سے 7 مہینوں سے ملاقات نہیں ہو رہی، ہم نے مختصر 3 مطالبات رکھے ہیں۔ خان صاحب کی فیملی کو ملاقات کراؤ، بشرا بی بی کی فیملی کی ملاقات کراؤ، ہاسپٹل شفٹ کرے، وہاں نگرانی نہیں کرے۔ دوسری بات، ہم نے عدلیہ سے بھی درخواست کی ہے کہ خان صاحب کے کیس میں برائے مہربانی انصاف کے مطابق آگے چلے، ہمیں ڈسکرمنیٹ نہ کرے، میک شیور کرے کہ خان صاحب کے فالوور ورکر سپورٹر پی ٹی آئی والے اشتعال میں نہ آنا۔ آپ نے ہمیشہ پرامن رہنا، یہ خان صاحب کا پیغام ہے۔ انشاءاللہ گولیاں کھائیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے، گولیاں کھائیں گے، انشاءاللہ پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ دیکھیں میں جب تک ادھر ہوں کیا کہ نہیں آ سکتے، اس لیے آپ برائے مہربانی ادھر ہوں، کیونکہ ہمیں اریسٹ کریں تو کریں، ورکر کو اریسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ آپ لوگ پیچھے ہٹیں، ہم نے گولیاں کھائی ہیں، پھر بھی انشاءاللہ کھائیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ آپ کی بات انشاءاللہ ایک سہیل آفریدی کا کہنا تھا، ہم بار بار آتے اور عمران خان سے ملاقات نہیں ہوتی تو ہم چلے جاتے۔ مجھے یہ ہضم نہیں ہو رہی کہ یہ ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کو روک رہے ہیں۔ کیا یہ کے پی کو پاکستان سے الگ کرنا چاہتے ہیں؟ کے پی کے عوام اتنے برے ہیں کہ آپ کبھی گیس اور کبھی ان کی بجلی بند کر دیں، ہم ایسا اب نہیں ہونے دیں گے۔ علیمہ خان کہتی ہیں، سائفر پڑھنے کے بعد ہمارا سر فخر سے آسمان پر چلا گیا ہے۔ عمران خان ایک عظیم لیڈر ہے، اس بات کی گواہی سائفر بھی دے رہا ہے۔ باہر کے ممالک کا مسئلہ یہی تھا، عمران خان غلامی نہیں کر رہا تھا۔ عمران خان کہہ رہا تھا کہ سب سے پہلے میں اپنی قوم کا سوچوں گا۔
पुलिस पकड़ के लेके गई थी, वो भी बड़ी अच्छी तरह आके सारी मिल रही थी। वो सारी तो इमरान खान के कहते हम सदाई हैं, पुलिस वालियां भी। तो वो जो वैन के अंदर बस के अंदर बंद तो कर दिया था, लेकिन सब आके मिल के गई थी। अब मैं क्या कहूँ आपको कि हमारे ही हैं वो भी, इमरान खान के पीछे साथ ही खड़े हैं, वो देख रहे हैं। जब साइफर निकला सारों को समझ आ गई कि ये वो इंसान है, इमरान खान वो इंसान है जिन्होंने अपने मुल्क के लिए, अपने लोगों के लिए बेहतरी चाह रहे थे, और उनको इसलिए हटाया गया क्योंकि इमरान खान अपने मुल्क के लिए बेहतरी चाह रहे थे। तो आप ये सोचने किसने हटाया? आपने पूछा, बेहतरी नहीं चाहते, आपने पूछा नहीं रात के जनाब ये एहतजाज खत्म हुआ और अगले दिन खैबर पख्तूनख्वा हाउस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई। ये बिल्कुल पुरहुजूम किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें खास तौर पर उन्होंने ये भी दिखाया कि ब्रूबेट की बुलेट बाकायदा चलाई गई, पुलिस की तरफ से इस्तेमाल की गई। ये देखिए पुलिस वाला जो है बुलेट्स डाल रहा है अपनी गन में। मैं मोबाइल थोड़ा नहीं ये ATS वाले इन्होंने करे। इधर जो है मैं ये पुलिस वाले से कह रहा हूँ कि रास्ता खोले, क्योंकि रास्ता जो है इस्लामाबाद पुलिस ने बंद किया था। बहरहाल ये वीडियो में आवाज है, लेकिन अभी असवेल अफरीदी का कहना था हम पर गोलियां चलाना आपके लिए आसान है, मगर इमरान खान को अस्पताल लाना मुश्किल है। एक सूबे के मुंतखब नुमाइंदों के साथ यह सलूक है तो आम आदमी के साथ क्या सलूक होता होगा। हम पाकिस्तान को सस्ती बिजली देते हैं, मादनियात और कुदरती वसाइल देते हैं, जबकि बदले में हमें डंडे दिखाए जा रहे हैं, सीधी गोलियां चला रहे हैं, गंदुम बंद कर रहे हैं, हमारी गैस बंद कर रहे हैं। ना किसी का बाप जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खत्म कर सकता है। ये देखें, ये गोलियां, ये हमारा दूसरा दोस्त जो है उसको गोली लगी है। गोलियां चलाना आपके लिए आसान है, इमरान खान साहब को अस्पताल लाना आपके लिए मुश्किल है। तो क्या पैगाम दे रहे हो पाकिस्तानियों को? हमारी तशवीश में इजाफा कर रहे हो कि आप लोगों ने खुदा ना ख्वास्ता उनके साथ कुछ किया है? ऐसा सोचना भी मत, लेकिन हमें तशवीश पाई जा रही है। आप गोलियां चलाएंगे, हम सीने हाजिर करेंगे। कितने लोगों को आप शहीद करेंगे? कितने लोगों को आप गोलियां मारेंगे? आपकी गोलियां खत्म हो जाएगी, हमारी सीने खत्म नहीं होंगे। इस बंदे को, हमारे इस दोस्त को गोली लगी है, ये तो घर में नहीं बैठा। इफ्तिखार शाह को गोली लगी है, ये तो घर में नहीं बैठा, आज फिर आया है आपके सामने। इस गोलियों से जो है, इन गोलियों से अभी पाकिस्तानी डरते नहीं हैं। मुसलसल 3 साल से आपके जबर, आपके जुल्म, आपके फस्तायत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खत्म नहीं किया। ना किसी का बाप जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खत्म कर सकता है। ये देखिए, तीसरे बंदे को जो है हाथ पर गोली लगी है। जहाँ कहीं नहीं रहा था। देखें, गोलियां लगी है लेकिन वो खड़े हैं, वो भागे नहीं हैं। इन लोगों का एक ही मुतालबा था, ये इमरान खान साहब के हेल्थ के इशू पर कंसर्न थे और वो चाहते थे कि इमरान खान साहब का इलाज जो है वो अल शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में हो, उनकी बहनों की मौजूदगी में और ज़ाती डॉक्टर्स की निगरानी में हो। लेकिन आप लोगों ने गोलियां चलाई, क्या छुपा रहे हो? इमरान खान की बहनें तो सियासी नहीं, कौन से साबिक वजीर आजम की बहनों के साथ यह सलूक हुआ है? कौन से जर्नैल या जजेस की बहनों के साथ यह सलूक हुआ कि आपने उन पर जहरीला पानी डाला, बालों से पकड़कर घसीटा, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया? यह सब कुछ इमरान खान के साथ हो रहा है। शाहिद खटक का कहना भी था कि बदतरीन तशद्दुद, कारकुनान पर गोलियां, लाठीचार्ज। मोहसिन नकवी, एक वक्त आएगा कि इस सारी सूरत हाल का आपसे हिसाब लिया जाएगा। इस पर जनाब मुख्तलिफ तबसरे भी जारी हैं। समीना पाशा कहती हैं, अदालतों में दर्जनों दरखास्तें डाल दी, ईवान में आवाज उठाई, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, बैकडोर भी हुकूमत से बातचीत की, हर ऑप्शन इस्तेमाल करने के बाद पीटीआई एहतजाज पर मजबूर होती है तो उसके एहतजाज पर तशद्दुद किया जाता है। हुक्मरानों पर किसी बात का असर नहीं होता, वो अपने अवाम पर डायरेक्ट गोलियां चलाते हैं। मुबशिर जैदी कहते हैं, फील्ड मार्शल अयूब खान के जमाने से आज तक अमेरिका ने पाकिस्तान में गैर जमहूरी कुव्वतों के मुकाबले में इस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट किया और जमहूरी हुकूमतों को गिराने की हिमायत की। खान साहब की हुकूमत के साथ भी यही हुआ।
سائفر اس کا تحریری ثبوت ہے، اور جب ان کی بہنیں احتجاج کرتی ہیں تو ان پر تشدد کیا جاتا ہے۔ سمینہ پاشا کہتی ہیں لاڈلی وزیر اعلیٰ عوامی پیسے سے جہاز خرید کر بیرون ملک سہیلیوں سمیت سیر کر سکتی ہے، جبکہ ناپسند وزیر اعلیٰ لیڈر سے ملنے اڈیالہ نہیں جا سکتا۔ یہ ایک نہیں دو پاکستان ہے۔ اچھا، اسد قیصر کا کہنا تھا ہم عمران خان کے لیے انصاف مانگ رہے ہیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ نواز شریف کی طرح ہمیں ڈیل دے دو، ہم نے اس حکومت کے ظلم کا مقابلہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسد قیصر کے کیا مطالبات تھے، ذرا سنیں۔ ابھی ہمیں یہ بات بالکل کھل کے سامنے آئی ہے کہ اس وقت عدالتوں سے انصاف کی کوئی توقع نہیں ہے۔ جس طرح عدالتوں کا رویہ ہے، جس طرح عدالتوں کی طریقے سے جو ہے نا انصاف کا قتل ہوتا ہے، اور جس طرح جوڈیشری کے ساتھ کھیلا جاتا ہے اور ان کی جو بھی جج میرٹ پہ فیصلہ کرتے ہیں اس کو ٹرانسفر کیا جاتا ہے، تو انصاف جو ہے نا ابھی اس عدالتوں سے ممکن نہیں ہے۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے اور الائنس نے ہم نے گزشتہ دن میٹنگ کی تھی کہ اس جمعہ کو انشاءاللہ پورے پاکستان میں 4 پوائنٹس پہ ہم پورے پاکستان میں احتجاج کریں گے۔ نمبر 1، جو عمران خان کے ساتھ جو ان کا سلوک ہے، جو ان کی ہیلتھ کی ایشو ہے، جو ان کے ساتھ ملیفائڈی کیسز ہیں اور ان کے رہائی کا مسئلہ ہے، اس کے حوالے سے ہم پوری قوم کے پاس جائیں گے، پاکستان کی عوام کے پاس جائیں گے اور سے مطالبہ کریں گے کہ نکلے۔ دوسرے، جو انہوں نے مہنگائی کی ہے، جتنا انہوں نے لیوی ٹیکس لگائے ہیں، پیٹرول جتنا مہنگا ہو گیا ہے اور اس کی وجہ سے عام شہری جتنا متاثر ہے، اس طرح بجلی کی جو ناروال لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، یعنی 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور پتہ نہیں یہ کیا کر رہے ہیں، اس کے پاس کوئی میکینزم نہیں ہے۔ اور جو پیٹرولیم وہ میں نے جو انہوں نے بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے، اور خاص کر خیبر پختونخوا کے عوام، سندھ کے عوام اور جو پنجاب میں بھی دیہاتی علاقے ہیں، اس میں بدترین لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اس کے خلاف۔ اور چوتھی بات، جو اس وقت لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو بلوچستان میں ہم بہت شدید تشویش ہے، جو سچویشن آگے بڑھ رہی ہے۔ ہمارے خیبر پختونخوا میں جو اس وقت ایکسٹریمزم اور جو ٹیررزم ہے بہت خطرناک ہے۔ پورے پاکستان کا لیڈر عمران خان، جس کو عوام نے مینڈیٹ دیا، وہ جیل میں ہے۔ پاکستانی عوام سے، صرف میں پی ٹی آئی کارکنان سے نہیں، پوری پاکستانی عوام سے ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے حقوق کے لیے نکلے۔ عمران خان اگر جیل میں ہے تو وہ اس لیے جیل میں ہے کہ وہ اس نظام کو نہیں مانتا۔ عمران خان اگر جیل میں ہے تو اس لیے کہ وہ ملک میں قانون کی بالادستی چاہتا ہے، آزاد جوڈیشری چاہتا ہے، ایک مضبوط پارلیمنٹ چاہتا ہے، ایک کنسٹیٹیوشن کے اوپر عمل درآمد چاہتا ہے۔ اس لیے فوری پاکستانی قوم کو نکلنا ہوگا۔ ہم جمعے کو انشاءاللہ تعالیٰ پورے پاکستان میں ہر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں مظاہرے کریں گے۔ اور سہیل آفریدی کہتے ہیں پورا پاکستان دیکھے گا کہ ہمارے درمیان اب کوئی اختلاف نہیں۔ اپنے تمام ایم پی ایز کو جمعہ کے دن ہر شہر میں احتجاج کی ہدایت کرتا ہوں، بھرپور مزاحمت ہوگی۔ میں ایک مرتبہ پھر کہہ رہا ہوں، ہمارے مطالبات نہیں مانے گئے تو ہم اگلے منگل کے روز مزید سخت رویے کے ساتھ اڈیالہ جیل کے باہر آئیں گے۔ تمام ایم این ایز، ایم پی ایز بھی حصہ ہوں گے۔ اس سے انداز ہم نہ ڈنڈوں کا سہارا لے سکتے ہیں، نہ ہم بندوقوں کا سہارا لے سکتے ہیں۔ ہمارا واحد سہارا ہماری عوام ہے، اور آپ ہماری طاقت ہو۔ یہ کوشش کریں گے، انہوں نے بار بار کوشش کی ہے کہ آپ کی لیڈرشپ کو، وہ لیڈرشپ جو مسلسل مزاحمت کر رہی ہے اور ان کے ہتھیں نہیں چڑھ رہی، ان کو بدنام کریں، آپ کی نظروں میں گرائیں۔ لیکن آپ لوگوں نے اعتماد رکھنا ہے اپنی لیڈرشپ پر۔ جس طرح آج ہم الحمدللہ اتفاق اور اتحاد سے بیٹھے ہیں یہاں پر، ہمیں اتحاد ہے، اور ابھی جو ہے ہم پورے پاکستان کو دکھائیں گے انشاءاللہ آہستہ آہستہ کہ ہم متفق ہیں، اور ہماری جدوجہد صرف اور صرف پاکستان میں عمران خان صاحب کی حقیقی آزادی کے لیے ہے، اور یہ انشاءاللہ ہم ثابت کریں گے انشاءاللہ۔ تو تمام جتنے بھی ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں، وہ سب جمعے کے دن انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اپنے ضلع میں بھرپور احتجاج کرے گی انشاءاللہ تعالیٰ، جمعے کی نماز کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور آپ سب نے، یہ مین اسٹریم میڈیا بھی ادھر موجود ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ دکھا سکیں گے جو ہم بات کر رہے ہیں، کیونکہ یہ بڑا ضروری ہے۔ لیکن آج ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ عمران خان جیسا ہمارا بھائی ہے۔ ہم کتنے فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان ہمارا بھائی ہے۔ ہم بہت خوش قسمت ہیں جو انہوں نے 3 سال جیل میں رہ کے پاکستانیوں کو یہ سکھایا ہے کہ جب آپ اپنی آزادی کے لیے جب کھڑے ہونا پڑتا ہے تو اس کو عبادت سمجھ کے کریں۔ انہوں نے کہا کہ جو جد و جہد ہے یہ عبادت ہے۔ اور میری بہن جب گئی تھی پچھلی دفعہ، انہوں نے ان کو کہا سیدھی سی بات ہے، لبرٹی اور ڈیتھ، آزادی یا موت۔ وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں، آپ کے لیے ایک قسم کی مثال دے رہے ہیں، آپ لوگوں کے لیے وہ خود مثال بنے ہوئے ہیں
کہ آزادی کتنی قیمتی ہے. اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی نے ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ کیا ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ حکمرانوں نے ایک بجٹ پاس کرانا ہے اور ان کی جو پاکستان کی معاشی صورتحال ہے وہ انتہائی دگرگوں ہے. دوسری طرف انٹرنیشنلی وہ جناب جو سالسی کھیل رہے تھے وہ بھی ان کا جو آبجیکٹ تھا وہ کم از کم پورا نہیں ہوا, یا جس طریقے سے وہ اس اپوزیشن کو اس کی آڑ میں کچلنا چاہتے تھے وہ بھی پورا نہیں ہوا. ان کی خواہش تھی کہ صدر ٹرمپ چائنا جانے سے پہلے پاکستان میں آئیں, چند گھنٹے کے لیے آ جائیں, وہ بھی ان کا پورا نہیں ہوا. لہٰذا وہاں پر تھوڑا سا بیک اپ پہ ہوئے یہ گورنمنٹ. اور دوسرا سب سے بڑا مسئلہ ان کے لیے اس وقت جو معیشت ہے وہ ہے. ایسے میں پی ٹی آئی نے بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے کہ انہوں نے عوامی احتجاج کو سامنے لے آئے. خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے, وہ ان پر پریشر ڈال سکتے ہیں, عمران خان کا علاج کرا سکتے ہیں, عمران خان کے کیسز کے آگے سنوائی ہو سکتی ہے اور عمران خان کو ایون رہا بھی کرایا جا سکتا ہے. بہرحال یہ اچھی اسٹریٹجی ہے. صرف سہیل آفریدی نے یہ نہیں کہ یہ صرف احتجاج کیا ہے, بلکہ آئندہ کے لیے بھی آئندہ منگل کو انہوں نے مزید سخت لائے عمل کے ساتھ اڈیالہ آنے کا اعلان کیا. دیکھتے آگے کیا صورتحال بنتی ہے. سامعین, یہ میری اب تک کی گزارشات تھی. مجھے اپنے اس چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.